अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान से मुतालिक अहम केसेस की समाअत थी। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंचेस में, डिवीजन बेंचेस में हर तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकदमात थे और इमरान खान की जो जेल में मुलाकात नहीं करवाई जा रही, जेल पे जो सख्तियां और पाबंदियां आयद की गई हैं, इन मौजूआत पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुख्तलिफ दरखास्तें थी। इन तमाम केसेस पर बात होगी। 4 अहम केसेस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो इस वक्त भी साइफर केस जो है उसकी समाअत जारी है। इन तमाम मौजूआत पर बात होगी। सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम बात करेंगे। सदीक जान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया। आपने भी रौनक बख्शी इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। आज अब सुप्रीम कोर्ट नहीं गए, बाकी इवेंट्स पे नहीं गए, तो ये बताएं कि क्या आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या खास बात है? मैं तो अब आपने कह ही दिया, तो मैं ये बता दूं कि मैं अगर यहाँ अंदर खड़ा हूँ तो क्रेडिट गोज टू हुसैन चौधरी साहब। आजकल ये बड़ी सख्ती करवा दी आपने। अच्छा, मतलब इमरान खान को जिस तरह सख्तियों का सामने, आपको भी सख्तियों का सामने है? नहीं, वो आजकल जरा सिक्योरिटी चेंज हुई है, तो हुसैन चौधरी साहब की मेहरबानी है। सर आपको पता है हुसैन चौधरी साहब का नाम चलता है, अरे जैसे तो वो अल्ताफ भाई की वो पर्ची चलती थी ना, तो यहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुसैन चौधरी साहब का नाम इसमें की कोई पर्ची शक नहीं है, चलती है। इसमें कोई शक नहीं है। हुसैन भाई जितने एक्टिव हैं और यहाँ मौजूद रहते हैं, तो थैंक यू। ये बताएं कि आज सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद जो थे इरफान नवाज मेमन साहब, उनकी जो सजा हुई थी, उनको तौहीन अदालत करने पर, उसके खिलाफ जो उनकी अपील थी उस पर समाअत थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें रिलीफ नहीं दिया और ये कहा है कि आइंदा हफ्ते देखेंगे। क्या सिग्निफिकेंस है इस केस की, ये तो बताएं। देखिए, ये केस बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वो केस है जिसकी मुल्क की सज़ा पे बहुत ज़्यादा इसके असरात हैं। बल्कि मैं अगर आपको बताऊं कि ब्यूरोक्रेसी में बहुत ज़्यादा इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस फैसले के ऊपर। ब्यूरोक्रेसी देखना, पाकिस्तान जो गवर्न किया जाता है, पीछे एस्टेब्लिशमेंट बैठी होती है, लेकिन आगे जो मोहरे होते हैं, जो चीज़ों को एग्जीक्यूट कर रहे होते हैं, वो ब्यूरोक्रेट्स कर रहे होते हैं। यानी देखें, एस्टेब्लिशमेंट खुद तो आगे कुछ नहीं कर रही होती ना, वो दो ही तबकात, दो ही शोबों के ज़रिए चीज़ें कर रहे होते हैं। एक वो ब्यूरोक्रेसी के ज़रिए कर रहे होते हैं, एक वदलिये के ज़रिए कर रहे होते हैं। अब ब्यूरोक्रेसी का मसला ये है कि ब्यूरोक्रेट्स को एक बात की यकीन दहानी होती है कि तुम्हें कोई कुछ नहीं कह सकता, तुम्हारा कोई कुछ नहीं कर सकता, तुम जो मर्जी करो, स्याह करो, सफेद करो। और ये जो पाकिस्तान के अंदर आप करप्शन देखते हैं ना, जो तबाही और बर्बादी देखते हैं, उसकी वजह ये है। देखें नहीं, आप, लेकिन फिर इस केस में फिर क्या हो गया, क्योंकि अगर ऐसा आप कह रहे बिल्कुल, हैं तो? मैं उसी पे बिल्कुल जा रहा हूँ। देखें, आप ब्यूरो चीफ हैं पब्लिक न्यूज़ के। आप अपने एक रिपोर्टर को कहते हैं कि मेरे लिए ये गलत काम करो, ठीक है? जब आपके कहने पे वो एक गलत काम करेगा, तो 3 वो खुद अपने भी गलत काम करेगा, ठीक है? फिर आप उसको कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि आप तो खुद उससे गलत काम ले रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह से जब पाकिस्तान के जो इदारे हैं, जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है, जब ब्यूरोक्रेट से वो गलत काम लेती है, गैर आईनी, गैर कानूनी और इंसानी हकूक की पामालियाँ करवाती है, 2 नंबरियाँ करवाती है, फिर वो एक काम उनके कहने पे करता है, तो 10 वो अपने भी करते हैं। फिर उनको एक लाइसेंस मिल जाता है करप्शन का, लूट-मार का, तबाही का, बर्बादी का, जो मर्ज़ी आप करो, कोई मसला नहीं है। और फिर वो हमारे एक दोस्त हैं एमएनए, उन्होंने मुझे बताया अपने ज़िले का, कहते हैं कि वहाँ पे डीसी जो है, वो जब पैसे ले, एक टाइम आता है कि वो पैसे ले लेके थक जाता है, तो फिर वो सोने की वो जो टिकियाँ नहीं होती, अच्छा, जो गोल्ड कॉइन्स होते हैं। गोल्ड कॉइन्स होते हैं, ठीक है? वो लेने लग जाते हैं। यानी वो थक जाता है पैसे ले लेके, यार बहुत हो गया, ठीक है? तो लेकिन यहाँ पर ये इरफान नवाज मेमन साहब किसको, अगर आप जिस तरह कह रहे हैं, तो क्यों नहीं बचाया जा सकता? हाँ, इसलिए नहीं बताया जा सकता कि ये मामला आया था जस्टिस बाबर सत्तार साहब के पास। जस्टिस बाबर सत्तार एक आज़ाद जज हैं, बड़े जज हैं, स्ट्रॉन्ग जज हैं, जिनको डराया नहीं जा सकता, जिनको धमकाया नहीं जा सकता, जिनको ब्लैकमेल नहीं किया जा सकता। तो हुआ ये कि ये केस उनके पास लगा और उन्होंने एक ऐसा फैसला दिया है जो एक तारीखी फैसला है। लेकिन देखें, उन्होंने फैसला तो दिया 1 मार्च को, 6 माह की सज़ा, 4 माह की एसएसपी को और 2 माह की एसएचओ को। 1 माह के लिए उन्होंने सज़ाएँ मुअत्तल कर दी और कहा कि आप डिवीज़न बेंच, और आपको भी पता है कि पहले बेंच बन नहीं रहा था, फिर बेंच बना, फिर वो टूट गया। पहले तो क्लॉज़ेस मनसूख हो गई सोमवार को, फिर मंगल को लगा बेंच टूट गया और 5 को बेंच टूटा था, 5 मार्च को आई थिंक। और 5 मार्च को टूटा था और कहा गया था कि परसों हम लगा देंगे, लेकिन 7 मार्च को लेकिन नहीं लगा था। फिर आज वो केस लगा है 13 मार्च को, और आज मियां गुलशन और औरंगज़ेब साहब साथ बैठे हैं। वैसे वकला कम्युनिटी को बहुत ज़्यादा एक तजस्सुस था कि कौन होगा वो जज जो आमिर फारूक साहब के साथ बैठ के इस फैसले को मुअत्तल करेगा। मियां गुल साहब बैठ तो गए हैं, आज मुअत्तल नहीं हुआ। ये बड़ी एक हैरानकुन बात है। बड़ी बात है कि अब नोटिस हुए हैं, देखते हैं कि अगले हफ्ते इसके हवाले से क्या होता है। लेकिन इसके असरात इसलिए हैं कि ब्यूरोक्रेसी को क्योंकि कहा हुआ है कि तुम्हारा कोई कुछ नहीं कर सकता, तुम जो मर्जी करो। अब ये फैसला जो है ना, वक्ती तौर पे तो मुअत्तल करवा लिया जाएगा। यहाँ से जो भी होगा, कोई ज़्यादा मसला होगा तो ऊपर सुप्रीम कोर्ट काजी साहब बैठे हैं। हाँ, सरदार तारिक मसूद साहब को वो मिस करेंगे, क्योंकि पहले सरदार तारिक मसूद साहब थे तो वो तो आइन की किताब
پھینک کے کہتے تھے کہ یہ انسانی حقوق پتہ نہیں ہمیں کہاں لے جائیں گے، اور وہ جس طرح کے فیصلے کرتے تھے. لیکن اب چھوٹے چھوٹے سردار تاریخ بہت سے بھرے جا رہے ہیں سپریم کورٹ میں، تو اتنا مسئلہ قاضی صاحب کو نہیں ہوگا. لیکن بیوروکریسی کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ یہ جو فیصلے ہیں آج نہیں، کل نہیں، مہینے بعد نہیں، 6 مہینے بعد نہیں، 8 مہینے بعد نہیں، سال نہیں، جو حالات ہیں نظر آ رہا ہے کہ پاکستان واقعی تبدیلی کی طرف جا رہا ہے. وہ یہاں پہ قانون کی حکمرانی آئے گی. جس دن قانون کی حکمرانی آئے گی یہ سارے کیسز کھلیں گے، ان فیصلوں پر امپلیمنٹیشن ہوگی، اور یہ ہتکڑیوں سمیت یہ جیلوں میں جائیں گے. آپ کہہ رہے ہیں جس طرح بھٹو کیس کھلا دوبارہ، یہ بھی کیس کھلیں گے دوبارہ؟ دیکھیں بھٹو کیس 40 سال بعد، تو ابھی تک پالیسی سپریم کورٹ کی ہے نا کہ اگر 45 سال پہلے آپ کو سب کچھ ہوا ہے تو آپ بتائیں، ابھی کا نام بتائیں. ابھی کا وہ کہیں گے 75 سال بعد دیکھیں گے. لیکن وقت بدلتے ہوئے پتہ نہیں چلتا. اللہ تعالیٰ کا دوسرا اہم کیس تھا، ابھی ہم سن رہے تھے جسٹس ارباب طاہر صاحب کے پاس، جس میں ہوم ڈپارٹمنٹ کی اس نوٹیفکیشن کو چیلنج کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ عمران خان صاحب یا دیگر تمام قیدیوں کے ساتھ سیکیورٹی تھریٹس کی وجہ سے ملاقات نہیں ہو سکتی. اس میں کیا لگتا ہے آپ کو کہ ریلیف ملے گا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کیوں پنجاب کے معاملات میں مداخلت کرے گی؟ اس پہ ارباب محمد طاہر صاحب نے بڑا کیٹیگوریکل کہہ دیا کہ جورسڈکشن کے اوپر ہم بڑے کلیئر ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہے وہ جن کیسز میں اس وقت قید کاٹ رہے ہیں وہ کیسز اسلام آباد کے ہیں، اور اسلام آباد کی کیونکہ اپنی جیل نہیں ہے، اسلام آباد کے قیدی بھی کیونکہ اڈیالہ رہتے ہیں، تو اس لیے یہ جورسڈکشن بنتی ہے اسلام آباد کی، کیونکہ یہ تو کیٹیگوریکل انہوں نے کہہ دیا ہے. ہاں ایک مجھے نقطہ سمجھ نہیں آیا کہ عمران خان صاحب کے وکلا سے پوچھا گیا کہ آپ نے فریق بنایا ہے سپرنٹینڈنٹ جیل کو، تو نوٹیفکیشن جو ہے وہ ہوم ڈپارٹمنٹ کا ہے، تو آپ جو ہے وہ ان کو کیوں نہیں بنا رہے؟ انہوں نے کہا نہیں، کیونکہ کوئی اس کو قانون روکتا ہی نہیں ہے ملاقات کے پابندی جیل مینول کے مطابق، تو لہٰذا لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ان کو شاید بنانا چاہیے تھا. لیکن بہرحال اگر عدالت سمجھتی کہ وہ ان کو بنانا چاہیے تو عدالت خود بھی بنا سکتی. تو آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کل صبح 11 بجے کیس کی سماعت ہے اور اس میں ریلیف مل سکتا ہے، جس طرح کی آج آبزرویشن بھی دی؟ بہرحال کیونکہ اتنی زیادہ جلدی کا کوئی وجہ نہیں بتا سکے شیر افضل صاحب، شاید اس لیے کل تک گیا، ورنہ یہ آج بھی شاید ڈیسائیڈ ہو جاتا. دیکھیں وہ ان کی بات ٹھیک تھی ارباب محمد طاہر صاحب کی. دیکھیں نا اسلام آباد ہائی کورٹ اس جبر کے ماحول میں، اس جنگل کے قانون میں، اس جو کچھ ملک کے اندر چل رہا ہے اس میں جو کچھ اسلام آباد ہائی کورٹ کر رہی ہے انبلیویبل. یعنی اگر آپ پشاور ہائی کورٹ کے بعد عامر فاروق صاحب کی کورٹ کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ جو کر رہی ہے، مطلب اندازہ، مطلب اگر آپ کبھی بیٹھ کے لکھیں کیا کیا انہوں نے کیا ہے تو بندہ کہتا ہے یار اس ماحول میں یہ کر رہے ہیں ججز. یہ 7 ججز محسن اختر کیانی صاحب، بابر ستار صاحب، جہانگیری صاحب، ارباب محمد طاہر صاحب، سردار اعجاز اسحاق خان صاحب، سمن رفت امتیاز صاحبہ، یہ ججز جو کر رہے ہیں آئین اور قانون کے مطابق وہ حیران کن ہے. تو اچھا یہ میں اس پہ بات بس مکمل کر لوں. میرا خیال ہے کہ ان کا یہ درست فیصلہ ہے کہ دوسری سائڈ کو سن کے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ یہ بھی بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ دوسری سائڈ کو سنا نہیں ہے. انہوں نے صرف یہ کہا تھا شرف المروا صاحب کو کہ یہ بتائیں کہ اگر آج ہم کر بھی دیں تو آج تو ملاقات کا ٹائم ختم ہو گیا ہے، اور کل اگر ہم کر دیتے ہیں جو بھی تو آپ کو کیا مسئلہ ہے. لیکن ان کا نظر آ رہا ہے کہ وہ بڑے کلیئر ہیں کہ یہ ایک غلط بیسیکلی انہوں نے کہا کہ کسی قانون کا حوالہ نہیں دیا گیا. اچھا آخر میں یہ بتائیں کہ سائفر کیس بھی اب اپنے فائنل سٹیج کی طرف جا رہا ہے، اس پہ پارشلی آرگومنٹس ہو گئے تھے، آبجیکشنز کیے ایف آئی اے نے، اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ تو اپیل مینٹینیبل ہی نہیں. آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آج کم از کم مینٹینیبلٹی کے اوپر معاملہ یا جو آبجیکشن ریز کیے ایف آئی اے نے اس پہ سیٹل ہو جائے گا؟ میرا خیال ہے ابھی ہم نے یہ ویڈیو کرنے کے بعد ادھر ہی جانا ہے. میرا خیال ہے فیصلہ آج یہ دلائل مکمل ہو جائے گی تو فیصلہ محفوظ ہو جائے گا. اصل میں جو پروسیکیوشن ہے ان کی کوشش یہ ہے کہ یہ ریٹ میں سنا جائے، کیونکہ اگر یہ ریٹ میں سنا جائے گا تو پھر سنگل بینچ میں عامر فاروق صاحب سنیں گے، اور اگر یہ اپیل کا رائٹ مان لیا جائے کہ اپیل کا رائٹ ہے تو پھر یہ 2 رکنی بینچ کے سامنے لگے گا. تو حکومت یہ چاہ رہی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے پورے نظام، پوری حکومت، یہ جتنی حکومتی جماعتیں، ان کو اگر پاکستان کے اندر کسی پہ یقین ہے ایمان کی حد تک کہ وہ انصاف صرف 2 جج کر سکتے ہیں، تو اوپر قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر ایمان ہے ان کا کہ وہ انصاف کر سکتے ہیں، اور نیچے عامر فاروق صاحب پر ہے. وہ کہتے ہیں کہ بس یہ 2 جج، اور یہ 2 جج ہی جو ہے وہ فیصلے کریں. اور وہ میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ 2032 میں جب عامر فاروق صاحب ریٹائر ہو جائیں گے تو پھر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے فیصلے کون کرے گا. لاسٹ میں یہ بتا دیں کہ عمران خان صاحب کی مشکلات آپ کے خیال میں بڑھ رہی ہیں؟ نئی کابینہ نے کل منگل کے دن جو ہے وہ چارج بھی سنبھال لیا، تمام وزراء بھی آ گئے، تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ کل کے بعد سے تو مشکلات بڑھ رہی ہیں؟ میرا نہیں خیال. اگر آپ بنائیں ایک 8 چارٹ بنائیں 8 فروری کے بعد کیا کیا کچھ ہوا ہے، کیا کیا کچھ نہیں ہوا، تو جمع تفریق کریں گے تو اوور آل تو پی ٹی آئی کے لیے بہت ماحول کھل گیا ہے.
لیکن دو چیزوں کے اوپر نا پی ٹی آئی کو بہت زیادہ ایک ہے جو جس پہ بہت ٹف ٹائم ملے گا. ایک ان کا مینڈیٹ کی واپسی کے اوپر وہ نہیں ملے گا اتنی آسانی سے, وہ بہت زیادہ ان کو ایجوٹیشن کرنی پڑے گی, بہت دباؤ بڑھانا پڑے گا تو پھر شاید مل جائے. دوسرا پی ٹی آئی کا فوکس, میں نے کل رات اس پہ ویڈیو بھی کی تھی, پی ٹی آئی کا صرف ٹوٹل فوکس 224 کے فگر کو توڑنا ہے کہ قومی اسمبلی میں 224 سے نیچے آئے یہ فگر جو حکومتی جماعتوں کا ہے. 224 اگر فگر ان کے پاس پورا ہوا تو پی ٹی آئی کو یہ بات پتہ ہے کہ حکومت یہ پلان کر رہی ہے, نون لیگ پلان کر رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ٹینیور پوسٹنگ کر دی جائے 3 سال کے لیے, اور یا تمام ججز کی عمر بڑھا دی جائے تاکہ 3 سے 5 سال قاضی فائز صاحب رہیں, اور اگر قاضی صاحب کی ایکسٹینشن ہو جاتی ہے تو پھر پی ٹی آئی چیپٹر اپنا کلوز سمجھے. تھینک یو سو مچ. یہ تھے صدیق جان صاحب جو بتا رہے تھے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو آرڈرز جاری ہو رہے ہیں, جو کیسز پی ٹی آئی کے چل رہے ہیں, اس میں پی ٹی آئی کو ریلیف مل رہا ہے, اور 8 فروری کے انتخابات کے بعد پی ٹی آئی نے بہت زیادہ گین کیا ہے, پی ٹی آئی کو بہت زیادہ آسانیاں ہوئی ہیں, اور آئندہ آنے والے دنوں میں بھی آسانیاں ہوں گی اگر کوئی بہت بڑا ترمیم یا اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہوتا. تو تھینک یو سو مچ.